السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم وعلی آلہ الطیبین واصحابہ الاکرمین اجمعین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وعن غضیف بن الحارث الثمالی قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما احدث قوم بدعۃ الا رفع مثلها من السنۃ فتمسك بسنۃ خیر من احداث بدعۃ رواہ احمد. معزز و مکرم ناظرین و سامعین محترم، ہفتہ واری درس حدیث زجاجۃ المصابی میں آپ حضرات سامعین و ناظرین کا خیر مقدم ہے. حدیث پاک کے راوی حضرت غضیف بن الحارث الثمالی رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. راوی کے بارے میں یہ بات ذکر کی گئی ہے کہ آپ کی صحابیت میں اختلاف ہے، لیکن راوی کا خود بیان ہے کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ولادت پائی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے مصافحہ اور بیعت کا شرف مجھے حاصل ہے. اور مزید آگے راوی یہ بیان فرماتے ہیں کہ مجھے حضرت عمر، حضرت ابو ذر اور حضرت ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا و عنہما سے مجھے سماعت حدیث کا شرف حاصل ہے. الغرض راوی بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ما احدث قوم بدعۃ الا رفع مثلها من السنۃ، کہ کوئی قوم بدعت کو یعنی کہ اپنے طرف سے نئے طریقے کو ایجاد نہیں کرتی. اب قوم سے مراد یہاں پر عزیزان محترم مسلمان قوم ہیں. تو پھر بتلایا گیا کہ جب کوئی مسلمان قوم اپنے جیسے کوئی بدعت کو جب وہ ایجاد کرتی ہے تو الا رفع مثلها من السنۃ، تو پھر اسی بدعت کے مثل سنت میں سے اٹھا لیا جاتا ہے، یعنی کہ اسی بدعت کے مقدار میں کیفیت ہو یا پھر کمیت میں ہو، یعنی کہ جتنے بھی آپ بدعتوں کو ایجاد کرتے چلے جائیں گے تو پھر ان بدعتوں کے مقابل میں وہ سنتیں ترک ہوتی چلے جائیں گی. یعنی کھانے پینے کے جو آداب ہیں، اگر آپ ان میں نئے طریقوں کو دوسرے قوموں کی تہذیب و تمدن کو اگر آپ اپنے جیسے نا زندگی میں جگہ دیں گے تو پھر اس کے مقابل میں جو سنتیں تھیں جیسے سیدھے ہاتھ سے کھانا اور بیٹھ کر کھانا سنت ہے، اگر ہم غیروں کے طریقے کو اپناتے ہوئے ٹھہر کر کھاتے ہیں تو پھر ظاہر سی بات ہے کہ بدعت کو ہم نے ایجاد کیا، نئے طریقوں کو ہم نے ایجاد کیا، تو پھر اس کے مقابل میں جو سنت ہے بیٹھ کر کھانا کھانا، تو پھر وہ سنت جو ہے سنا ان سے اٹھا لی جاتی ہے. تو الغرض عزیزان محترم، جو بھی قوم کیا کرے گی، بدعت کو ایجاد کرے گی، تو پھر اسی کے مثل ایک سنت کو اگر وہ یعنی کہ ایک بدعت کو اگر وہ اپنا لیتے ہیں، ایجاد کرتے ہیں، تو ایک سنت ان سے ترک ہو جائے گی. چھوٹی بدعت کو وہ ایجاد کریں گے تو چھوٹی سنت، بڑی بدعت کا ایجاد کریں گے تو بڑی بدعت. الغرض جو بھی کیفیت اور مقدار ہے اسی کے مثل جو ہے سنا ان سے سنت کو اٹھا لیا جائے گا. جیسے کہ بیت الخلاء جانے کے آداب ہیں کہ سر کو ڈھانک کر جانا چاہیے، تو پھر اگر کوئی جو ہے سنا ننگے سر جو ہے سنا بیت الخلاء جاتا ہے تو پھر وہ سنت کو ترک کرنے والا ہے اور اس نے کیا کیا، اپنی طرف سے جو ہے سنا بدعت کا ایجاد اس نے کیا. اسی طرح خطبہ عربی میں پڑھا جانا چاہیے، اذان اور اقامت عربی میں ہونی چاہیے. اگر کوئی شخص اس کو ترک کر دیتا ہے تو پھر اس کے مقابل میں جو ہے سنا وہ اپنا طریقہ ایجاد کر لیتا ہے، تو پھر ان سے وہ سنت کو اٹھا لیا جاتا ہے. تو عزیزان محترم، بدعت کی نحوست یہ ہوتی ہے کہ جب کوئی قوم نئے طریقوں کو، غیروں کے طریقوں کو جو ہے سنا اپنا لیتی ہے تو پھر سنت جو ہے سنا ان سے اٹھا لی جاتی ہے، سنت کے برکات سے وہ محروم ہو جاتے ہیں. تو اسی لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو، جب آپ کو معلوم ہے کہ آپ اس بات کا اعتراف کرتے ہیں کہ جب آپ بدعت کا ایجاد کرتے ہیں تو سنت اٹھا لی جاتی ہے، تو پھر جان لو کہ فتمسکن بسنت خیر من احداث بدعہ، کہ ایک سنت کو، ایک چھوٹی ہو یا پھر کم سنت ہو، جو بھی ہو، بہرحال سنت کو مضبوطی سے تھام لینا یہ بدعت کو ایجاد کرنے سے بہتر ہے. اب بدعت کون سی، بدعت حسنہ کے مقابل میں بھی بتلایا گیا ہے کہ بدعت حسنہ ہی کیوں نہ ہو، اس کے مقابل میں سنت کو جو ہے سنا تھام لینا یہ بدعت سیاح تو کجا ہے، بہت دور ہے، بدعت حسنہ سے بھی زیادہ بہتر ہے کہ جو ہے سنا وہ کیا کرے، سنت کو مضبوطی سے تھام لے. عزیزان محترم، بدعت حسنہ یہ سنت کو مٹانے والی نہیں ہوتی، سنت کو ترک کرنا نہیں ہوتا. جیسے مثال کے طور پر علم دین کا حاصل کرنا فرض ہے، تو لہذا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کتابوں کی اشاعت کے لیے اس کو چھپوانے کا کام نہیں ہوتا تھا،
تو اب سنت یہ ہے کہ علم کو پھیلایا جائے، علم کو عام کیا جائے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا طریقہ کار ہے، تو لہذا اس سنت کو جو ہے سنا پھیلانے کے لیے ہم کیا کرتے ہیں، کتابوں کو چھپواتے ہیں، مدارس کا قیام ہے، دیگر اور بہت سے طریقے ہیں کہ جہاں پر جو ہے سنا بدعات حسنہ سے کام لیا گیا، جو کہ اس سنت کو مٹانے والی نہیں ہے بلکہ اس سنت کی اشاعت میں مزید جو ہے سنا وہ تیزی لانے والی ہے، اور اس سنت کی اشاعت میں جو ہے سنا وہ مضبوطی لانے والی ہے۔ تو بتلایا گیا کہ فتمسکن بسنت خیر من احداث بدعہ، کہ ایک سنت کو مضبوطی سے تھام لینا یہ بدعات کے ایجاد کرنے سے کئی گنا زیادہ بہتر ہے۔ عزیزان محترم، مراد اس قول سے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی متابعت میں مبالغہ کرنا ہے، اور یہ بتلانا ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی جو سنت ہے من حیث السنہ وہ جو ہے سنا بدعات سے زیادہ افضل ہے، اگرچہ کہ وہ بدعات بدعات حسنہ ہی کیوں نہ ہوں۔ کیونکہ عزیزان محترم، ہم کو معلوم ہے کہ اگر کوئی شخص سنت کو ترک کر دیتا ہے سستی و کاہلی کی وجہ سے، تو پھر ایسا شخص وہ ملامت کا جو ہے سنا مستحق اور عتاب کا مستحق ہوتا ہے، اور اگر کوئی اس کو جو ہے سنا ہلکا سمجھ کر جو ہے سنا چھوڑ دیتا ہے سنتوں کو، تو پھر وہ گناہگار ہوگا اور وہ سزا کا مستحق ہوگا، اور اگر کوئی سنت کا انکار کرتا ہے تو پھر ایسے شخص کو بغیر کسی شک و شبے کے اس کو کہ جو ہے سنا بدعتی کہا جائے گا۔ تو عزیزان محترم، کچھ بھی ہو، سنت کے مقابل میں بدعت حسنہ بھی وہ نہیں آ سکتی، گرچہ کہ بدعت حسنہ وہ سنت کو جو ہے سنا پھیلانے کے لیے فائدہ مند ہے اور اس کے لیے وہ معین و ممید ہوتی ہے، لیکن بتلایا گیا کہ شارحین نے بتلایا کہ سنت من حیث السنہ، اس کا غلط مطلب نہ نکالا جائے کہ سنت من حیث السنہ یہ جو ہے سنا بدعت، اگرچہ کہ وہ بدعات حسنہ ہی کیوں نہ ہو وہ اس سے بہتر ہے۔ اس حدیث پاک کو امام احمد نے روایت کیا ہے۔ پھر دوسری حدیث کی طرف ہم آتے ہیں۔ وعن حسان رضی اللہ عنہ قال ما ابتدع قوم بدعة فی دینہم الا نزع اللہ من سنتہم ثم لا یعیدها الیہم الى یوم القیامہ، رواہ الدارمی۔ اسی یعنی کہ سابقہ حدیث کی ہی مفہوم والی یہ حدیث پاک ہے۔ حضرت حسان رضی اللہ تعالی عنہ شاعر رسول، آپ سے یہ حدیث پاک مروی ہے کہ آپ فرماتے ہیں کہ کوئی قوم اپنے دین میں بدعت ایجاد نہیں کرتی الا نزع اللہ من سنتہم، مگر اللہ رب العزت اسی قدر ان کی سنت کو اٹھا لیتا ہے، الا نزع اللہ من سنتہم مثلها ثم لا یعیدها الیہم یوم القیامہ، پھر وہ جو سنت ہے ان کی طرف قیامت تک پھر وہ نہیں لوٹتی۔ تو عزیزان محترم، دیکھیے کس قدر جو ہے سنا سنت کی اہمیت ہم کو اس سے معلوم ہوتی ہے کہ جب لوگ کیا کرتے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہے سنا طریقے کو، آپ کے اسوہ حسنہ کو جب لوگ ترک کر دیتے ہیں، تو پھر اللہ رب العزت ان سنتوں کی برکات سے اس قوم کو محروم کر دیتا ہے۔ پھر اگر ایک مرتبہ اگر انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو چھوڑ دیا، معنی اس کا یہ ہے کہ اگر کوئی قوم سنت کو چھوڑ دیتی ہے تو پھر ان کو سنت کی طرف لا یعیدها الیہم یوم یوم القیامہ کا معنی یہ ہے کہ ان کو پھر اس سنت کی طرف لوٹنے کی توفیق نہیں ملتی، وہ سنت ان کی طرف نہیں لوٹتی، مطلب یہ کہ ان لوگوں کو سنت کی طرف لوٹنے کی توفیق نہیں ملتی قیامت تک، اور اگر لوٹتے بھی ہیں تو پھر وہ اس نوعیت میں، اس کیفیت میں نہیں لوٹتے جیسا پہلے وہ تھے۔ جیسے کہ اس کے لیے ایک بہت بہترین مثال امام تیبی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ دیکھو سنت کیا ہوتی ہے، اپنے وہ محل و موقع میں جو ہے سنا وہ جڑ پکڑی ہوئی ہوتی ہے، جب قوم اس پر مضبوطی سے تھامے رہتی ہے تو پھر وہ سنت ان کی زندگیوں میں ایک محل اور ایک موقع بنا چکی ہوتی ہے۔ تو لہٰذا جب کوئی قوم جو ہے سنا الیاذ باللہ اس سے بیزار ہو کر سنتوں سے چھوڑ دیتی ہے، تو پھر جو ہے سنا اس کا اعادہ جیسا وہ پہلے تھی کبھی بھی نہیں ہو سکتا، یعنی کہ سنت کو ایک مرتبہ چھوڑ دیا گیا تو پھر وہ قوم مسلسل جو ہے سنا وہ سنتوں سے دور ہی ہوتے چلے جاتی ہے۔ ایک سنت کو کوئی شخص چھوڑنا شروع کرتا ہے تو دوسری سنت، تیسری سنت، اس طرح کئی وہ سنتوں سے جو ہے سنا اپنے آپ کو وہ دور کر لیتا ہے۔ اس کی مثال ایسی ہی دی گئی کہ دیکھو کوئی درخت تھا کہ جو کہ زمین میں اپنی جڑ پکڑ چکا تھا، تو اگر اس کو اگر کاٹ دیا جاتا ہے تو پھر
کیا ہوگا، وہ درخت پھر سے جنہیں سنا وہ اگے گا، لیکن ایسا نہیں اگے گا جیسے وہ پہلے تھا۔ تو اسی طرح بتلایا گیا کہ اگر کوئی قوم سنت کو ترک کر دیتی ہے تو پھر وہ ان کی طرف نہیں لوٹتی قیامت تک، یعنی کہ پھر ایسی توفیق جیسا ان کو پہلے ملا کرتی تھی ویسی توفیق ان سنتوں پر ان کو عمل کرنے کی نہیں ملے گی۔ اس حدیث پاک کو امام دارمی نے روایت کیا ہے۔ آگے کی حدیث شریف کی طرف ہم بڑھتے ہیں۔ وعن ابراہیم ابن میسرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من وقر صاحب بدعۃ فقد اعان علی ہدم الاسلام، رواہ البیہقی فی شعب الایمان مرسلہ۔ حضرت ابراہیم بن میسرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے حدیث پاک مروی ہے، آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ من وقر صاحب بدعۃ، کہ جس کسی نے صاحب بدعت یعنی بدعتی شخص کا، کسی نے اس کی تعظیم کی، بدعتی شخص کی توخیر کی، اس کو عزت دی، تو فقد اعان، تحقیق کہ اس نے جو ہے سنا مدد کی، علی ہدم الاسلام، اسلام کو ڈھانے پر۔ اللہ اکبر۔ عزیزان محترم دیکھیے کس قدر حدیث پاک میں وعید ہے۔ بتلایا گیا کہ جو کوئی شخص صاحب بدعت کی تعظیم کرتا ہے یا پھر اس کی مدد کرتا ہے، چاہے وہ صاحب بدعت اس جو ہے سنا بدعت کی طرف اس کو بلانے والا تھا یا نہیں تھا، لیکن اگر کوئی شخص جو ہے سنا صاحب بدعت کی تعظیم کرتا ہے اور محفل میں اس کو اپنے جگہ دیتا ہے یا پھر اس کی خدمت کرتا ہے بغیر کسی وجہ کے، تو بتلایا گیا کہ تحقیق کہ اس نے اسلام کو ہدم، اسلام کو ڈھانے پر اس نے مدد کی۔ اب اسلام کو ڈھانے پر اس نے مدد کی کیا معنی ہے اس کا، یعنی کہ اس نے اپنے خود کے اسلام کو ڈھانے پر جو ہے سنا اس نے مدد کی ہے، یا پھر اس کا دوسرا معنی بتلایا گیا کہ کمال اسلام کو ڈھانے پر اس نے مدد کی، اور ایک معنی یہ بھی بتلایا گیا کہ اہل اسلام کے اسلام کو ڈھانے پر اس نے مدد کی، اور ایک معنی بتلایا گیا ہے کہ سنت، حدم اسلام سے مراد یہاں پر سنت ہے، یعنی کہ سنت کو ڈھانے اور سنت کو ختم کرنے پر اس نے مدد کی ہے۔ اور امام تیوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ حدیث پاک کا یہ جو جملہ ہے فقد اعان علی ہدم الاسلام، یہ من باب التغلیظ ہے، یعنی کہ دیکھیے کہ جب صاحب بدعت کا یہ حال ہے کہ جب وہ کیا کرتا ہے، صاحب بدعت کی جب وہ تعظیم کرتا ہے تو پھر گویا کہ اس نے اسلام کو منہدم کرنے پر اس کی مدد کی، تو پھر صاحب بدعت کی تعظیم و توخیر کرنے والے کی یہ حالت ہے، تو پھر آپ بدعتی کی حالت کے بارے میں کیا پوچھتے ہوں، یعنی کہ بدعتی تو وہ نہیں ہے صاحب بدعت کا احترام کرنے والا، تو پھر اس کے بارے میں ایسی سخت بات کہی گئی کہ وہ اسلام کو منہدم کرنے پر اس نے مدد کی ہے، تو پھر بدعتی کے بارے میں کتنی سخت وعید ہو سکتی ہے۔ اور یہ بتلایا گیا کہ جو کوئی بھی صاحب بدعت کی جو ہے سنا تعظیم و توخیر کرتا ہے تو گویا کہ اس نے اسلامی شریعت اور اس کے نفاذ میں جو ہے سنا رکاوٹیں پیدا کرنے میں جو ہے سنا اس کی مدد کی ہے۔ الغرض عزیزان محترم، ایسے لوگ جو کہ صاحب بدعت ہیں، تو پھر جو متشرع لوگ ہوتے ہیں، تو پھر ایسے حضرات کو چاہیے کہ صاحب بدعت یعنی کہ بدعتی لوگوں سے وہ دور رہیں، اور بالخصوص ان کے لیے کھڑا ہونا یا پھر ان کی تعظیم کرنا، ان کا احترام کرنا، ایسی چیزوں سے بالکل جو ہے سنا پرہیز کرنا چاہیے، چونکہ اس سے لوگوں میں غلط اثر ہوتا ہے کہ دیکھو آپ غلط شخص کی آپ تعظیم کریں گے تو پھر کیا ہوگا کہ پھر اس کے لیے ایک حوصلہ پیدا ہوگا، لوگوں کے لیے بھی جو ہے سنا ایک سبیل، ایک راہ نکل آئے گی کہ پھر وہ گناہوں کی طرف، ترک سنت کی طرف جائیں گے۔ آگے کی حدیث شریف کی طرف ہم بڑھتے ہیں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے حدیث پاک مروی ہے۔ وعن ابن عباس قال من تعلم کتاب اللہ ثم اتبع فی ما فیہ، حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جس کسی نے کتاب اللہ کا علم حاصل کیا، کتاب اللہ کو سیکھا، یعنی اس کو دیکھا اور اس کو حفظ کیا اور اس کے معنی کو سمجھنے کا علم حاصل کیا، ثم اتبع ما فیہ، پھر اس نے اتباع کی جو کچھ کہ اس میں ہے، یعنی کہ کتاب اللہ میں جو کچھ عوامر ہے اس پر عمل کیا، جو کچھ نواہی ہے اس سے اجتناب کیا، تو ہداہ اللہ من الضلالۃ فی الدنیا، تو اللہ رب العزت اس کو ضلالت، گمراہی سے اللہ رب العزت اس کو محفوظ کر دے گا دنیا میں، ووقاہ یوم القیامت سوء الحساب، اور قیامت کے دن
برے حساب سے اللہ رب العزت اس کی حفاظت فرمائے گا۔ تو عزیزان محترم، بالخصوص چاہے علماء کے لیے اس میں نصیحت ہے کہ ہم کیا کرتے ہیں، کتاب اللہ کو بھی ہم اس کا علم حاصل کرتے ہیں، حدیث رسول کا بھی علم حاصل کرتے ہیں۔ تو دیکھیں کس قدر بشارت ہے ان علماء عاملین کے لیے، علماء باعمل کے لیے، کہ اللہ رب العزت اس کتاب پر اور حدیث رسول پر عمل کرنے کی برکت سے، گمراہی سے ان کی حفاظت فرما لیتا ہے دنیا میں، اور آخرت میں سوئے حساب سے، برے جہسنا حساب سے اللہ رب العزت ان کی حفاظت فرما لیتا ہے۔ اور بتلایا گیا کہ یہاں پر جو ہدا کا معنی ہے، ہدا کا معنی یہاں پر جو ہے سنا آمنا، یعنی کہ محفوظ کرنے کا معنی ہے۔ اور یہ بھی ایک معنی بتلایا گیا کہ ثم اتبع ما فیہ کا، کہ جو کوئی بھی شخص قرآن کی اتباع کرتا ہے تو پھر اللہ رب العزت اس کو ہدایت پر، ہداہ اللہ من الضلالتی فی الدنیا کا معنی یہ ہے کہ اللہ رب العزت اس کو ہدایت پر قائم رکھے گا اور اس کو گمراہی میں واقع ہونے سے جب تک وہ زندہ ہے، اگر کتاب اللہ کی اتباع وہ کر لیتا ہے تو جب تک وہ زندہ ہے اللہ رب العزت جو ہے سنا گمراہی میں واقع ہونے سے اس کی وہ حفاظت فرمائے گا دنیا میں، اور آخرت میں اس کو سوئے حساب سے جو ہے سنا محفوظ فرمائے گا، یعنی کہ اس کے حساب میں مناقشے سے وہ محفوظ رہے گا، یعنی کہ تفصیلی اس کا جو ہے سنا حساب و کتاب نہیں لیا جائے گا، اس کے حساب و کتاب میں بحث و مباحثہ نہیں ہوگا۔ جیسے کہ حدیث پاک میں ہے کہ من نوقشہ فی الحسابی عذب، کہ جس کسی سے بھی حساب میں مناقشہ کیا گیا، یعنی کہ پوری تفصیل سے اس کا حساب و کتاب لیا گیا، تو پھر ایسے شخص کا عذاب سے بچنا بہت مشکل ہے، وہ تحقیق کے عذاب، اس عذاب میں وہ مبتلا کیا جائے گا۔ اور امام تیوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ دیکھیے، کتاب اللہ پر عمل کرنے میں یہ دارین کی سعادت ہے، اور کتاب اللہ پر عمل کرنا یہ جو ہے سنا حدیث پاک کی مطابعت پر موقوف ہے، چونکہ کوئی بھی شخص کتاب اللہ پر اتباع رسول، اتباع سنت کے بغیر جو ہے سنا کتاب اللہ پر وہ کلی طور پر عمل نہیں کر سکتا۔ تو معلوم ہوا کہ مطابعت کتاب یہ موقوف ہے مطابعت رسول پر، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مطابعت اور کتاب اللہ کی مطابعت، یہ دونوں ایک دوسرے کے لیے متلازمان، یعنی کہ ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم ہیں۔ کتاب اللہ پر عمل کرنے والا، یعنی کہ سنت رسول پر عمل کرنے والا، گویا کہ وہ کتاب اللہ پر عمل کرنے والا، اور کتاب اللہ پر عمل کرنے والا سنت رسول پر عمل کرنے والا، یہ دونوں ایک دوسرے سے جدا نہیں ہوں گے۔ اور فی روایت، اور ایک روایت میں ہے، قال من اقتدا بی کتاب اللہ، کہ جو کوئی بھی کتاب اللہ کی اقتدا کرتا ہے، یعنی کہ اس پر اعتقادات میں، عبادات میں، جو بھی اعتقادات اور عبادات کی تعلیم دی گئی ہے اس کی اقتدا کرتا ہے، تو لا یشقا فی الآخرہ، لا یضل فی الدنیا ولا یشقا فی الآخرہ، تو پھر ایسا شخص وہ لا یضل فی الدنیا، دنیا میں وہ گمراہ نہیں ہوگا اور نہ ہی وہ آخرت میں وہ جو ہے سنا شقی و بدبخت ہوگا۔ ثم تلا ہذہ الآیہ، پھر آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے یہ آیت مبارکہ کی تلاوت کی، فمن اتبع ہدایا فلا یضل لہ ولا یشقا، کہ جو کوئی بھی شخص میری ہدایت کی اتباع کرتا ہے، میرے ہدایت کی مراد یہ ہے کہ قرآن کی اتباع کرتا ہے، تو پھر فلا یضل، کہ پھر وہ نہ گمراہ ہوگا اور نہ ہی وہ شقی ہوگا۔ رواہ رزین، اس حدیث پاک کو رزین نے روایت کیا ہے۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے، مولا کریم ہم کو کما حق ہو کتاب اللہ و سنت رسول اللہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما اور اس پر استقامت عطا فرما۔ آمین۔ وما علینا الا البلاغ۔